قانون راج الوقت ہم سب تسلیم کرتے ہیں. اس دن جی ایک منٹ, اس دن جب میر عبد القدوس چیئر میں تھے جا آپ تشریف فرما ہیں, اس دن ہم سے یعنی اسی جو ہم پی ایچ ڈی پی اور بلوچستان کے معاملات کے بارے میں ہم بات کرنا چاہتے تھے, تو اس دن یعنی انہوں نے لفظ ایشورنس یا انہوں نے پرومس یا انہوں نے وعدہ کا لفظ استعمال نہیں کیا, لیکن انہوں نے کہا کہ پی ایچ ڈی پی پہ آن گوئنگ اور جو آنے والا پی ایچ ڈی پی ہے اس پہ بات ہوگا. ابھی ہم یہاں ہم بحث کر رہے ہیں لیکن نہ مجھے تقریر آتی ہے نہ مجھے بحث آتی ہے, بالکل اٹس ویری سمپل. یعنی میں اس کو سمجھوں گا کہ جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا جو ایک کلیریفیکیشن جو آیا تھا واٹس ایپ پہ اور ادھر ادھر اخبارات پہ اور ایک جو اسپیکر صاحب کے کہنے پہ جو ایک کاغذ آئی ہے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ پہ, ہمیں کہا گیا تھا اسپیکر صاحب میر عبد القدوس بنجو نے کہ اس پہ ہماری بات چیت ہوگی, اس پہ ایوان کے دونوں اطراف سے اراکین نامزد کیے جائیں گے, ہم ان کی سربراہی میں یا آپ بیٹھے آپ کی سربراہی میں ہم بات کریں گے. جناب اسپیکر نہ اتنی تقریر کرنے کی ضرورت ہے نہ اتنی لمبی تھیوری اور تھیسس دینے کی ضرورت ہے. جناب اسپیکر ہم قائد اعوان بیٹھے ہوئے ہیں, ہم بلوچستان کے صرف پی ایچ ڈی پی نہیں, ہم میں کہتا ہوں ہر مسئلے پر ہم گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں. جناب اسپیکر ہم پی ایچ ڈی پی پہ ہم آن گوئنگ پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم نئے پی ایچ ڈی پی ہم بات کرنا چاہتے ہیں, ہم ریکوڈک پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم گوادر پورٹ کے پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم لینڈ ایکوزیشن جو آج ہمارے کوسٹ کا حالت ہے ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم سی پیک کا ویسٹرن روٹ ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. جناب اسپیکر یہ باتیں ہماری ہیں, پشتو میں بھی کہتے ہیں خبر دے سرے ہو, براوی بھی کہتے ہیں اس بات کارٹون سے اصل. اس کے بعد میں ہر اجلاس میں اٹینڈ کروں گا, لیکن میں گزارش کرتا ہوں قائد آپ سے اور آپ بیسٹ اسپیکر اور آپ نے کنٹینیو کرنا ہے جو ایشورنس ہمیں میر عبد القدوس نے دیا ہے, آپ نے کہنا ہے اس طرف اور اس طرف کہ ہم اپنے اراکین نامزد کریں تاکہ کمیٹی میں بیٹھیں. جناب اسپیکر ہم ہر مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں گورنمنٹ سے, ہم جو سیکیورٹی اور یہ جو ایک اور پلنگہ آیا ہے جو سیکیورٹی پہ کروڑا صرف مسٹون پہ مہینے کے 5 کروڑ روپے فرنٹیئر کور پہ خرچہ ہو رہا ہے, جناب ہم سب چیز پہ بات کرنا چاہتے ہیں, صرف پی ایچ ڈی پہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے. میرے کان میں یہ بھی سننے میں آئے کہ آپ کو ٹاؤن کمیٹیز میں حصہ دیا جائے گا, آپ کو ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے فنڈ میں حصہ, نہیں کوئی حصہ مصہ نہیں ہے, نہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل نہ ٹاؤن کمیٹی نہ میونسپل کمیٹی نہ میٹروپولیٹن کمیٹی, کوئی کمیٹی نہیں. ہمارے ساتھ گورنمنٹ بیٹھ کے بلوچستان کے سارے مسائل پہ بات کرے. دیٹس آل گورنمنٹ, دیٹس آل مسٹر اسپیکر, تھینک یو ویری مچ.